السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج ہمارا سمت پارے کا تھرڈ اور فورتھ رکوع شروع ہے۔ سبق شروع کرنے سے پہلے میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتی ہوں، ہماری ویڈیو کو مکمل واچ کیا کریں۔ نیو آنے والے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، ان سب کو میں خوش آمدید کہتی ہوں اور انہیں دعوت دیتی ہوں کہ پچھلی ہماری ویڈیوز جو ہیں پلے لسٹ کی صورت میں ڈلی ہوئی ہیں، آئیں اپنی ریگولر تلاوت میں شامل ہوں، پیچھے بھی ساتھ ساتھ پڑھیں، اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ ٹائم قرآن مجید کے لیے نکالیں۔ اللہ پاک آپ کی مشکلات کو، آپ کی پریشانیوں کو دور کرے، حلال رزق عطا کرے۔ سبق شروع کرنے سے پہلے مل کر درود پاک پڑھ لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا لیبلونکم اللہ بشیء من الصید تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم۔ يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام۔ أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون۔ جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم۔ اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم۔ ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون۔ قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون۔ صدق الله العظيم۔